सब्सक्राइब कीजिए निराई नेपाल यूट्यूब चैनल को और साथ में घंटी के बटन को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई, मैंने जो वीडियो बनाई थी उसके मुताल्लिक़ मेरे पास बहुत सारी कॉल, बहुत सारे मैसेज, बहुत सारे तबसरे आए हैं और आ रहे हैं। मैंने उस वीडियो को जो बनाया था उसका सिर्फ़ एक मकसद था, और वो ये कि हमारे उलमा की तकरीरें जो हैं आज हमारे नौजवानों को, लड़कों को, लड़कियों को कुफ्र से करीब कर रहे हैं उनकी नरमी की वजह से। और उसमें मुझसे गलती ये हुई कि मैंने हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब का नाम ले दिया। वो मुझसे गलती हुई। मैंने अपनी उस गलती को दूसरी वीडियो में माना, फिर भी लोग उनका दिफा ही कर रहे हैं। मतलब जो भी मेरे खिलाफ वीडियो बना रहा है उसमें अगर उसकी 7 मिनट की वीडियो है तो वो 6 मिनट मौलाना तारिक जमील के दिफा में है। हालांकि ये गलत बात है। आप मेरे मकसद और मेरे मजमून को सुने और पूरी मेरी उस 6 मिनट की जो वीडियो है उसका खुलासा देखें उसका क्या है। मैंने उसके अंदर ये कहने की कोशिश की है कि जिस तरह इस्लाम के लिए अरकान इस्लाम का मानना, दिल से मानना, इकरार करना ज़रूरी है, इसी तरीक़े से शाइर कुफ्र और कुफ्र से एहतिराज़ भी ज़रूरी है। मैंने उसके अंदर सिर्फ ये कहा है। इस मजमून को किसी ने भी ढंग से बयान नहीं किया। मैंने एक हदीस पढ़ी थी, मन रज़िया अमल कौमिन काना शरीका मन अमिला बिही, कि जो आदमी किसी कौम के अमल से राज़ी हो क़यामत के दिन वो उसी में से उठाया जाएगा। तकरीबन लफ्ज़ी तर्जुमा नहीं किया। बहुत सारे लोग तो लफ्ज़ी तर्जुमा पकड़ के बैठे हैं कि जिस पे तो पढ़ना ही नहीं आता, नाउज़ बिल्ला। भाई, अल्लाह का फ़ज़ल है, 15 तो मेहराब सुना लिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत से कह रहे हैं जी बोलते हुए डर रहा है, तो भाई 8 साल बयान करते करते हो गए, उम्र अभी तक 25 साल है। ठीक है, तो वो उस दिन मैं भागा भागा गया था तो मेरा सांस फूल रहा था। इस वजह से मैंने जो है उस वीडियो के अंदर वो मैंने देखा भी नहीं, वो जज्बात में हुआ मुझसे ऐसा, और मैंने जज्बात में ही वो जो है मुझसे मौलाना तारिक जमील का नाम निकला। ना मैं उनका मुखालिफ हूँ, मैं उनका चाहने वाला हूँ। बाकी हर कोई बस उनका दिफा कर रहा है, जबकि मैं गलती मान चुका हूँ ना। उनकी तकरीर की वजह से नहीं हो रहा है, ये सब मान लिया मैंने। लेकिन हमारे जिन उलमा को गंगा जमनी तहजीब का भूत सवार है, या जिनके अंदर नरमाहट ही नरमाहट भरी हुई है, उनकी आने वाली नस्ल पता कैसी होगी। हमारी मुस्लिम बहुत सारी बहनें गैर मुस्लिम लड़कों से शादियां कर रही हैं हिंदुस्तान के अंदर। कौन गौर करेगा उस पर। बहरहाल मैं भी आऊँगा इस टॉपिक पर, मैं थोड़ी सी वो बात कर लूँ जो मैं कहना चाह रहा हूँ। मेरा मकसद कहने का ये है कि मेरे उस टॉपिक पर किसी एक ने भी बयान नहीं किया। अभी मैं दारुल की वेबसाइट खोल के बैठा था, उसके अंदर मैंने एक फतवा पढ़ा कि कुफ्फार से दिली दोस्ती करना हराम है, बिल्कुल नाजायज़ है। आप उनके इतने करीब रहेंगे और उनके सारे आमाल में चाहे कुछ भी चल रहा है, जैसी भी वबा चल रही है। 100 करोड़ हिंदू हैं हमारे देश में, 100 करोड़। 37% तो वो हैं जिन्होंने मौजूदा कट्टरवादी हुकूमत को चुना है, 37%, जिनका मुझे यकीन है कि ये लोग बहुत कम इस्लाम को कबूल करेंगे, क्योंकि वो अल्लाह और उसके रसूल के नाम से भी चिढ़ते हैं। और आप उनकी सपोर्ट में लगे हुए हैं, भरपूर सपोर्ट करें। मैं मौलाना तारिक जमील का मुखालिफ नहीं हूँ, आज बरसरेआम कह रहा हूँ। अगर कोई मौलाना तारिक जमील के खिलाफ कोई क्लिप रिकॉर्ड कराएगा, जिस तरह हज़रत मुआविया ने उस सलीबी से जो हज़रत अली के लश्कर पे चढ़ाई करने वाला था, उससे ये कहा था कि हज़रत अली का सबसे पहला सिपाही अगर तू उन पे हमला करेगा तो मुआविया होगा। आज मैं कह रहा हूँ ये बात को, अगर कोई मौलाना तारिक जमील साहब के खिलाफ कोई वीडियो क्लिप रिकॉर्ड कराता है, पहला जवाब और पहला बयान मेरा होगा उस शख्स के खिलाफ। मैं उनका मुखालिफ नहीं, मैं 100 मरतबा कह चुका, पिछली वीडियो में कह चुका। मैं सिर्फ शख्सियत परस्ती की बात कर रहा हूँ और लोगों के और हमारे खासकर उलमा के ना समझने की बातें कर रहा हूँ मैं। मेरी उस पूरी वीडियो का खुलासा किसी ने नहीं समझा, और क्योंकि भाई मकसद और मतलब तो साहिब कलाम से ही माना जाएगा ना कि उसने क्या कहने की कोशिश की है। मैंने उसमें इस हदीस को पढ़ा था, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल काफिरीना औलिया मिन दुनिल मुमिनीन, इसको पढ़ा था। इनका तर्जुमा किसी ने नहीं किया, इन पे तबसीरा इतना लंबा किसी ने नहीं किया। लंबा तबसीरा सिर्फ हज़रत मौलाना तारिक जमील के दिफा पर किया है। और एक मेरे दोस्त हैं मौलाना मामूर बदर, उन भाई साहब ने तो बिल्कुल हद ही कर दी। उन्होंने तो मुझे ये कह दिया कि जी ये तो सस्ती शोहरत कमाना चाह रहे हैं
اور جس طریقے سے کافر فاسق لوگ اللہ کے نبی کو گالی دے کر یا اسلام کو گالی دے کر نعوذ باللہ جو ہے شہرت کمانا چاہتے ہیں، ایسے میں بھی شہرت کما رہا ہوں۔ واہ مولانا، کہاں کا قیاس کہاں مارا ہے آپ نے پھینک کے۔ ایک طرف ایک کلمہ پڑھنے والا، حدیث پڑھنے والا، قرآن پڑھنے والا جو ہے ایک مولوی ہے، چاہے گھسا پٹائی صحیح، کیسا بھی صحیح ہے، تو بہرحال تم نے مجھے ان کافروں سے ملا دیا، قیاس دیکھے آپ کا، اور حضرت مولانا طارق جمیل کو آپ نے اللہ کے رسول کو سے ملا دیا، نعوذ باللہ۔ بھائی ایسے قیاس تو میں بھی کر سکتا ہوں جیسے میں نے کیا، حالانکہ یہ بھی غلط کیا، تو آپ کو ایسے قیاس نہ کرنے چاہیے اور اس طریقے سے بدنام کرنے کی کوشش نہ کرنی چاہیے۔ میری اس تقریر کا مقصد سمجھیے، ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں، من رضی عمل قوم کان شریک من عمل بھی پہ گفتگو کیجیے، من تشبہ بقوم فہو منہم پہ گفتگو کیجیے، اور آپ گفتگو کیجیے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، اس پہ گفتگو کیجیے۔ اور دارالعلوم کا جو فتویٰ میں آپ کو بتا رہا ہوں میرے پاس موجود ہے کہ کفار سے دلی محبت نہ کریں۔ اگر آپ اتنے گنگا جمنی تہذیب کے چکر میں پڑیں گے اور اتنا آپ ان کے قریب جو ہے چیتائیں جلائیں گے، ہولی منائیں گے، تیوہار منائیں گے ان کے، اور ہماری نسل آنے والی ان کے قریب ہوتی رہے گی، تو خدا کی قسم یہی ہوگا کہ ہماری لڑکیاں غیر مسلموں کے ساتھ بھاگ بھاگ کر کے شادیاں کریں گی، جو چل رہی ہیں، جو کر رہے ہیں۔ میری بات کو سمجھیے ٹھنڈے دماغ سے۔ بہت ساروں نے، ایک ہمارے بھائی ہیں مولانا عرفان صاحب شاہی، وہ پڑھ رہے ہیں فریق فی الجنت و فریق فی السعیر۔ بھائی آپ نے آیت پڑھ دی، غیر مسلموں کے تو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، میں تو باقاعدہ نام لے رہا ہوں، کفار، آپ نے ایک مرتبہ بھی نام نہیں لیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سمجھانے والوں کا انداز ہوتا ہے، ان کے اندر کا اخلاص ان کے چہرے سے نظر آتا ہے۔ مجھے سمجھانے والوں میں ایک احمد انیس صاحب تھے، وہ ہیں بیچارے، اور ایک محمد بلال صاحب دبئی سے ان کا کال آیا تھا، مجھے ان کی باتیں بہت اچھی لگی، میں ان کی بات سے ساری سے ایگری کرتا ہوں، میں ان کے ساتھ ہوں۔ میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کے خلاف نہیں بنائی تھی، میرے جذبات کو سمجھیے، اور جو میں نے کہنے کی کوشش کی اپنی تقریر میں، اس موضوع اور اس مقصد کو سمجھیے، میں نے اس میں کیا کہنے کی کوشش کی۔ آپ صرف ایک شخص کا جو ہے دفاع کر رہے ہیں، اسی کو شخصیت پرستی کہتے ہیں، اسی کو شخصیت پرستی کہتے ہیں۔ اور ایک بھائی صاحب مجھے بلا رہے تھے کہ ہمارے یہاں آ جاؤ، ہم سمجھائیں گے آپ کو۔ کیا سمجھاؤ گے بھائی؟ کون سے مدرسوں میں سمجھاؤ گے جن میں حیلہ تملیغ کر کے، حیلہ تملیغ کے بہانے آپ لوگ اپنے پیٹ بھر رہے ہیں؟ ان مدرسوں میں بلا گئے۔ حضرت تھانوی نے، حضرت مفتی سعید احمد صاحب پالن پوری، سابق شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ جو ہے کروڑوں رحمت نازل فرمائے، وہ کہہ کر کے تھک گئے بیچارے کہ حیلہ تملیغ جس طریقے سے مدرسے والے کرتے ہیں بالکل ناجائز اور حرام ہے۔ ان مدرسوں میں بلا کر کے سمجھاؤ گے اب مجھے؟ پہلے آپ حیلہ تملیغ سے اپنے مدارس کو پاک کیجئے، جو بچوں کے لیے آتا ہے بچوں کو کھلائیے، اور جو اساتذہ کے لیے تنخواہوں کا انتظام کرنا ہوتا ہے اپنے پاس سے کیجئے۔ اور اساتذہ کی تنخواہ بچوں کے لیے آتا ہے، آپ اپنے گھر کے بیڈ اور گھر کے فریج اور گھر کے جو ہے کھانے پینے کے سامان۔ بہرحال میں اس ٹاپک پہ جانا نہیں چاہتا، منہ مت کھلوائیے میرا، میں پھر اتنا بولوں گا کہ آپ کے کانوں کے اندر سے جو ہے نا خون نکل کر کے آئے گا۔ تو میرا مقصد وہ نہیں ہے، جو میں نے کہا، جو میرا مقصد ہے میری ویڈیو بنانے کا، اس مقصد کو سمجھیے۔ میں شخصیت پرست نہیں ہوں، نہ میں چاہتا کہ شخصیت پرستی کی جائے۔ جن لوگوں نے، اور سستی شہرت کی بات ایسی ہے بھائی، جن لوگوں نے میرے خلاف جو ویڈیو بنائی ہیں وہ خود مجھے مشہور کرنا چاہ رہے ہیں، میں نے تو نہیں کہا تھا ان سے میرے خلاف ویڈیو بنانا، وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے کہ جو شخص یہ سستی شہرت چاہ رہا ہے اور خود ویڈیو بنا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ میرے ذریعے خود شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں، بس مجھے بدنام کر کے اور خود نیک نامی حاصل کر کے۔ فرق اتنا ہے، میں نے کبھی نہیں کہا میں شہرت حاصل کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن ان لوگوں نے ضرور شہرت حاصل کرنے کی کوشش کی ہے جنہوں نے میرے خلاف ویڈیو ریکارڈ کرائی ہیں۔ نہ میرا مقصد سمجھا، نہ میرا ویڈیو بنانے کا مقصد سمجھا، نہ میرے قرآن کی آیتوں کو، مطلب جو فروعی ہوتی ہیں نا باتیں، ان کو لے کر تو مجھ پہ تبصرے کیے گئے، لیکن جو مقصد ہے اس کو نہیں سمجھا کسی نے بھی۔ بس فروعی باتوں پہ جو ہے غور کیا گیا اور فروعی باتوں کو لے کر کے تبصرے بازی کی گئی ہے، اور کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ جو مقصد ہے اس مقصد سے بالکل کورے ہیں اور نہ مقصد سمجھنا چاہتے ہیں، اسی کو شخصیت پرستی کہا جاتا ہے۔ یہی ہوتی ہے وہ شخصیت پرستی جو بت پرستی سے بھی زیادہ خطرناک ہے، اور یہ دماغوں کے اندر گھسی پڑی ہے۔ میں کتابوں سے 8-10 سال سے دور ہوں، لیکن الحمدللہ عبارت بھی پڑھی ہے، مشکات جلالین کی کاپیاں لکھی ہیں اپنے اساتذہ کی۔ اتنی صلاحیت اور اتنی اگر ہے نہیں تو سیکھ لوں گا ابھی بھی،
لیکن جتنے بھی مولانا یہ شخصیت پرستی کر رہے ہیں، یہ جن کے دماغوں کے اندر یہ کیڑا اچھل رہا ہے، یہ کان کھول کر کے سن لیں، علماء کی دو قسمیں رہی ہیں دنیا میں اور قیامت تک رہیں گی، علماء سو اور علماء حق۔ میں بھرپور اور اپنی جان دینے کے لیے تیار ہوں علماء حق کے لیے، ناموس رسالت کے لیے۔ اور ایک بھائی نے تو میری تقریر کو نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تلک بتا دیا کہ یہ مسئلہ تو پھر آقا کے اوپر بھی ثابت آئے گا۔ جس وقت ناموس رسالت پہ جو ہے جان دینے کی بات آئے گی نا، تو سب سے پہلے ہم کھڑے ہوں گے، آپ مت جانا، گھر ہی رہنا اپنے۔ ہمارا مقصد سمجھیے اور مقصد کو سمجھ کر کے بات کیجیے۔ نہ میں نے کسی شخص کو کہا، اور جس شخص کو کہا میں اس سے 100 مرتبہ معافی مانگ چکا ہوں۔ باقی جن لوگوں کو یہ بخار چڑھا ہوا ہے نا شخصیت پرستی کا، اللہ نے چاہا تو آنکھ بند ہونے کے بعد اتر جائے گا۔ صرف مقصد کو سمجھیے، باتوں اور جو ہے لا تنظر الی من قال وانظر الی ما قال، ذاتی حملے مت کیجیے۔ ذاتی حملے کرنے پہ آیا نا تو سارے ہیلہ تبلیغ کرنے والوں کو ننگا کر کے رکھ دوں گا۔ فقط والسلام، السلام علیکم۔